अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह इन्नल्लाह मअस-साबिरीन या रब्बि सल्लि वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैर खल्क़ि कुल्लिहिम हुवल हबीबुल्लज़ी तुरजु शिफ़ाअतु लिकुल्लि हौलिन मिनल अहवालि मुक्तहमी। हज़रत की वस्तईनु बिस्सब्र से सब्र व सलाह से हमारी आज 32वीं नशिस्त है। इसमें हज़रत ने ज़ाहरी और बातनी अमाल को जोड़ा है जो मजमुआ है शरीयत इस्लाम कि ज़ाहिर भी सालिहीन की तरह हो और बातिन भी कामिलीन की तरह हो। अल्लाहुम्मा जअल सरीरती खैर मिन इलानियती वजअल इलानियती सालिहा। और उसका नमूना जनाब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए और ख़त्म नबूवत के सदक़े ये सारा काम उम्मत के हवाले और उम्मत के ख़वास से क़यामत तक अंजाम देते रहेंगे, जो फ़क़ीह भी होंगे और वासिल इल्लल्लाह भी होंगे। वमन यतसव्वफ़ वमन यतफ़क्कर वलम यतसव्वफ़ फ़क़द तफ़स्सक। इसके आजकल मज़हर बहुत ज़्यादा है कि कुछ बोलने का ढंग आ गया या दो लफ्ज़ पढ़ने का आ गया तो बस फिर वो फ़िस्क़ फ़ुजूर को और जल्ब माल को और जा को अपना हदफ बना लेते हैं, ख़ुद बदलते नहीं, बदल देते हैं कुरानों को। तो ये पहला हिस्सा है। अगर उसके साथ दूसरा बातिन का न जोड़ा जाए, वमन यतसव्वफ़, जो इसने बातिन को ले लिया, जैसे हमारे बाज़ इलाक़ों में शक्लें मौजूद हैं, वलम यतफ़क्कर, और ज़ाहरी अहकाम को नहीं लिया जो अमाल वजूदिया हैं, वो फ़क़त तज़ंदक, ये फिर हवा में उड़ेगा और करामात और कश्फ, इसको हदफ बना के फिर वही मकसद वही होगा जल्ब माल और जाह। लेकिन जो इन दोनों को जोड़ गए, मन जमा बैनहुमा, जिसने आमाल ज़ाहरी को भी और आमाल वजूदिया को भी कामिल मुकम्मल करने की साई की और सीखा, और बातिन को भी पाक किया रज़ाइल से और फ़ज़ाइल हासिल किए, यानी करैक्टर बिल्डिंग कि उसका जो है बातिन भी साफ़ शफ़ाफ हो गया और जो दिल है वो अल्लाह सुब्हान ताला का घर है। जब तक ये साफ़ न हो तो वो जो हक़ है उनके तशरीफ़ लाने का वो नहीं हो पाता। तो इसको जो है निस्बत इल्लल्लाह कहते हैं। दो चीज़ें बंदे की तरफ से और दो चीज़ें रब की तरफ से होती हैं। ये फिर वली कामिल होते हैं और उनकी फिर अपनी होती है। कल हसन बसरी रहमहुल्लाह का कौल सामने से गुज़रा कि उनके चेहरे बहुत मुनव्वर होते हैं, उनके दिल बहुत ज़्यादा अनवार से भरे होते हैं और उलूम का मंबा होते हैं, नूर रब्बी से भरे हुए होते हैं। उनका कलाम शिफा होता है कि वो जब बात करते हैं तो परेशान हाल दिलों को उससे इत्मीनान और सुकून मिलता है और उनके मसाइल का हल मिलता है। आँखें उनकी तर होती हैं हर वक़्त। फ़ारसी में भी इसी का शेर है, सेह निशाने आशिका रंग जर्द आह कर्द शब बेदारी बेकरारी, कि आशिकों की यही निशानियाँ होती हैं। तो वो दो चीज़ें बंदे की तरफ से जब पूरे हो जाते हैं कि जो अमाल वजूदिया का मुकम्मल कामिल इल्म भी हासिल करे और जो बातिन के रज़ाइल हैं उसको भी दूर करे और दिल को साफ़ शफ़ाफ करे हर किस्म के अलाइश से,
اب تو ہمارے دلوں میں ہر طرح سے چوہے اور بلیاں دوڑ رہی ہوتی ہیں، اور پھر یہ تمنا بھی کرتے ہیں کہ ہم اللہ والے بن جائے، جن کی نگاہوں سے اللہ پاک تقدیریں بدل جاتی ہیں، نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہے تقدیریں۔ تو اس مقام کے لیے دو چیزیں بندے کو کرنی ہوتی ہیں، کثرت ذکر اور دوام طاعت، لیکن کسی کی سرپرستی اور رہنمائی میں کی جائے، ورنہ شیطان ایسے پٹک کے مار دیتے ہیں کہ کہیں کہ نہیں چھوڑتا، اور نفس تو خیر ساتھ لگا ہوا ہے۔ اس نفس کو کی ٹریننگ اور شیطان کے مکر و فریب سے بچنے کے لیے بہت ہی ماہر واصل اللہ بزرگوں کی معیت کی ضرورت ہوتی ہے، تب جا کے اہداف پورے ہوتے ہیں۔ تو اس کی یہ ساری تفصیل حضرت فرما رہے ہیں، اور ہمیں اللہ تعالیٰ یہ ساری چیزیں عطا فرمائے۔ تو کثرت ذکر اور دوام طاعت بندے کی طرف سے کہ یہ کریں، جب وہ ایک معیار تک یہ بات پہنچ جاتی ہے اور رب کی فضل حق ہو جاتا ہے، اور فضل حق بھی نگاہ مردان حق کے ساتھ جڑی رہتی ہے جی، کہ جب وہ کسی اللہ والوں کے دل میں وہ بسیرا کر لیتے ہیں اپنی طلب صادق کی وجہ سے، تو پھر فضل حق ادھر سے آنا شروع ہو جاتا ہے، اور وہ جو ہے کثرت ذکر اور دوام طاعت کے بعد قبول و رضا کی علامات جو میں نے بتایا ہے کہ رنگ زرد، آہ کرد، شب بیداری، بے قراری، یہ جو ہے نشان عاشقہ کی بتاتے ہیں، تو یہ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ عطا فرما کر دیتے ہیں۔ پھر ان کو اللہ پاک دعاؤں سے بہت کرم فرماتے ہیں، بہت سے بگڑوں کی حال بنا دیتے ہیں۔ تو اس کے حصول کی یہ ساری چیزیں ہیں، اور یہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم انسانیت کے معراج پہ پہنچا کے تشریف لے گئے۔ سارے صحابہ ان اوصاف کے حاملین تھے، اس لیے آتا ہے کہ صحابہ کلہم عدول، وہ بیلنس انسان تھے۔ اب ہم سب ان بیلنس ہیں جی، اونٹ سے اونٹ تیری کون سی کل سیدھی، نہ ہمارے اعمال وجودیہ صحیح ہیں، نہ ہمارے علم میں وہ نور ہے جو ہمیں جو ہے نفس و شیطان کی قیدوں سے بچا سکے۔ اور ہمارے حضرت فرمایا کرتے تھے کہ وصول کافی نہیں ہے، قبول بھی ہونا چاہیے، جس طرح میں نے کہا۔ اب کعبے پہ پہنچ کے لوگ جیبیں کاٹ رہے ہوتے ہیں۔ ہمارے بڑے شخصیت آئی عبدالغفور حیدری صاحب، ملتزمی پہ اس کے جیب کٹ گئی اور پاسپورٹ وغیرہ کے لیے پھر ہمیں کوشش کرنی پڑی، وہ مل گیا۔ تو وصول تو ان چوروں کو بھی ہو جاتا ہے، وصول کافی نہیں، قبول ہو۔ اور قبول کے لیے وہی جو میں نے عرض کیا کہ نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہیں تقدیریں، کہ وہ فضل حق جو ہے نگاہ مردان حق کے ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے عادت اللہ ایسی جاری ہے، کسی کو عطا کرے تو اس کو کوئی روک نہیں سکتا۔ یغفر لمن یشاء ویعذب من یشاء، اللہ علی کل شیء قدیر، اللہ ہر چیز پہ قدرت رکھتے ہیں، لیکن عادت ایسے ہی ہے، اور عادت جاری رہتی ہے۔ قدرت کا اظہار کبھی کبھی ہوتا ہے۔ اب اللہ سبحانہ تعالیٰ بغیر ماں باپ کے آدم کو پیدا فرما سکتے ہیں، بغیر باپ کے عیسیٰ علیہ السلام کو پیدا فرما۔ اب ساری عورتیں بیٹھ جائیں جی کہ ہم عیسیٰ علیہ السلام کی طرف ہمارا بھی ہو جائے، تو نہیں ہوگا۔ انہیں کہو گے کہ نہیں، شادی کرو گے، کسی کے ساتھ صحبت میں رہو گے۔ ہمارے حضرت فرماتے تھے کہ ہمارا ظاہری وجود بھی کسی صحبت کی وہ ہے، عطا ہے، اور باطنی وجود بھی صحبتی کے ساتھ اس کو گہرا تعلق ہے۔ وآخر دعوانا
ان الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ سید الکائنات و اکرم مخلوقات صلاۃ تسبق الغایات آمین آمین.